जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। ये हमारी ख़वातीन की क्लास है इल्मुल मकामात की, कि जो हर इतवार को होती है। आप हर इतवार को तैयार रहा करें सारे। क्लास की टाइमिंग आप जानते हैं कि मगरिब के बाद या इशा के बाद होती है। आज थोड़ी इशा के बाद मसरूफियत थी, इस वजह से मैंने उसको पहले कर लिया ताकि क्लास पिछले हफ्ते की तरह स्किप ना हो सके। हम इससे पहले मकामात में मकाम अजम को डिटेल के साथ पढ़ चुके हैं। मैं सिर्फ आपको मकाम अजम की धुन अरबी में कुछ कलिमात पर अप्लाई करके दिखाऊंगा, और साथ में आपको म्यूज़िक के साथ आपको बताऊंगा कि ये मकाम अजम के रूल्स हैं, ये स्टेप्स हैं मकाम अजम के, ये आवाज़ के वो दराजात हैं कि जिनकी बदौलत आपने मकाम अजम को अपनाना है या उस पर ग्रिप हासिल करनी है। यानी हर आवाज़ एक बेराह आवाज़ जो है वो काबिल समात नहीं होती। समात तो आप कह सकते हैं, मगर अट्रैक्शन उसमें नहीं होती कि जिससे आपके कान, आपकी समात अट्रैक्ट हो, आप उसको सुनना चाहें, उसको सुनने के बाद आपको सुकून मिले। ये बेराह आवाज़ या बेराह अदायगी मुमकिन नहीं होता कि आप किसी भी आवाज़ से महजूज सकें। अपने आप को महजूज करने के लिए आपको आवाज़ को एक ख़ास धुन के ज़रिए, दराजात के ज़रिए आपको आवाज़ को एक मुनज़्ज़म करना होता है। मकाम की इस्तिलाही तारीफ भी यही है। मकाम का मतलब तो आवाज़ का कोई भी दर्जा है, ठीक है। मकाम किसी जगह को कहते हैं, दर्जे को कहते हैं, मनसब को कहते हैं। मगर मकाम की इस्तिलाही तारीफ ये है कि वो 8 दराजात से मिलकर एक मुरक्कब आवाज़, 8 सौती दराजात से मिलकर एक मुरक्कब आवाज़ जो एक ख़ास शऊर दे, जिसको सुनकर आप एक ख़ास कैफियत में मुब्तला हों, ये है मकाम। ये मकाम की आपको इस्तिलाही तारीफ आनी चाहिए। कोई भी शख्स आपको इस बारे में पूछे कि इल्मुल मकामात क्या है, तो आप उसको ये बता सकते हैं कि आवाज़ के ये जो दराजात होते हैं, दराजा यानी आवाज़ दर्जा बदर्जा या तो ऊपर लेके जाए या नीचे लेके आए। जैसे ओम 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 ओम, ये आवाज़ के दर्जात हैं। ये 8 दर्जात हैं, हकीकत में 7 हैं, मगर 8वां दर्जा मिला के एक धुन कंप्लीट होती है। और इसी तरह जब आप वापस लेके आते हैं तब भी एक धुन जो है वो उसी उसी लहन की, उसी कैफियत की एक धुन ऊपर से नीचे भी बनती है। मकाम की इस्तिलाही तारीफ में आपको बता रहा था, आपको याद करवा रहा था। मकाम की इस्तिलाही तारीफ ये है कि इन 8 या आप 7 कहते हैं, इन 7 दराजात मौसीकिया, दराजात सौतिया या आवाज़ के 7 दराजात से मिलकर एक मुरक्कब आवाज़, मुरक्कब लहन कि जो किसी ख़ास शऊर को पैदा करे, किसी ख़ास एहसास को पैदा करे, उसको उसको मकाम कहते हैं, उसे मकाम कहते हैं। अब इन मकामात को जब हम मिलाते हैं, चूँकि ये 8 मकाम हैं, तो उससे फिर ये इल्मुल मकामात बन जाता है। जी, पहला जो हमारा मकाम है, मकाम अजम, जिसको हम काफ़ी नशिस्तों में पढ़ चुके हैं। क्योंकि ट्रैक पर लाने के लिए ज़रा यकीनन जो है वो टाइम लगता है। अगर हमें पहले मकाम में काफ़ी टाइम लग रहा है तो इसमें कोई ऐब नहीं है, क्योंकि हम जब एक मरतबा ट्रैक पर चढ़ जाएंगे उसके बाद फिर इंशाल्लाह हमारे लिए अगले लेक्चर जो है वो आसान होंगे। जी, मकाम अजम की धुन मैं आपको सुनाता हूँ, आप ज़रा सुनेंगे, उसके बाद फिर उसको अप्लाई करके दिखाता हूँ। ये पहला स्टेप है मकाम अजम का, जिसको दो कहते हैं। यहाँ पे मेंशन नहीं है, मगर इस स्टेप का नाम दो है। अब ये दूसरा दर्जा है, इसको रे बोलते हैं। मी, सोल, सी, दो।
مقام، 8 درجات جن سے مل کے ایک لحن بنا ہے. اب میں اس لحن کو کریٹ کرتا ہوں. جی اب مجھ سے سنیے گا. دو رے می فا سول لا سی دو، دو سی لا سول فا می رے دو. اب آہات میں سنیے گا. اوم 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 جی اب یہ تو میں نے صرف سمپل درجات آپ کو بتا دیے ہیں، اوپر اور پھر نیچے. جی اب دیکھیے گا. اوم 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 جی یا اکرم الخلق ما لی من الوذ به یا. جی اب یہ مقام ہے جب میں یا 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 اکرم الخلق ما لی من الوذ به سواك عند حلول الحادث العمم يا رب بالمصطفى يا مقام يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب. یہ سارا مقام ہے یا یہی درجات ہیں جو بھی آپ کو پڑھیں.
رب يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. جی یہ تھا مقام اعجم. اب میں آپ کو سورۃ الفاتحہ پہ مقام اعجم کو سناتا ہوں. جی سورۃ الفاتحہ پہ ذرا آپ اس دھن کو چونکہ ایک دفعہ سن چکے ہیں تو آپ کو ذرا اندازہ ہوگا کہ کس طرح اس کو اپلائی کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. الرحمن الرحیم. مالك مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. جی ہاں یہ تھا مقام عجم جس کو سورۃ الفاتحہ میں آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ میں نے آپ کو پہلے دھن پر فوکس کروایا اور اس کو آپ کو پریکٹس کر کے دکھایا تاکہ آپ کو اندازہ ہو, آپ کا ذہن اس بات کو تسلیم کرے کہ یہ جو سٹیپس ہیں, یہ جو آواز کے درجات ہیں, ان کی بدولت ہی کسی لحن پر گرپ حاصل کی جا سکتی ہے, ورنہ اس کے بغیر ممکن نہیں ہے. یہ بات بھی یاد رکھیے گا کہ اس فن کو سیکھنے کے دو طریقے ہیں. پہلا طریقہ ہے الطریقہ السماعیہ, کہ آپ سن کر کسی کو فالو کر لیں اور کسی کو کاپی کر لیں, اسی طرح پڑھنے لگ جائیں. ٹھیک ہے, کسی مقام کو آپ نے سنا کسی بھی استاد سے, اس کے بعد اسی طرح پڑھنے لگ گئے. یہ پہلا طریقہ ہے اس فن کو سیکھنے کا, اور یہ ابھی تک یہی متداول رہا ہے. دوسرا طریقہ ہے طریقہ اکادمیہ, اکیڈمک رولز کے مطابق ایک تھیوری اور پریکٹیکل کر کے آپ کو جو ہے وہ سارے درجات اور درجات صوتیہ
اور تمام ان کو اپلائی کر کے پھر آپ کو بتایا جائے کہ یہ لحن اس انداز سے بنایا جا سکتا ہے یا پڑھا جا سکتا ہے۔ ہم دونوں طریقوں کو اپلائی کر رہے ہیں، پہلے کو بھی اور دوسرے کو بھی، تاکہ ہمارے لیے یہ آسان ہو سکے کہ ہم اس فن کو اچھے طریقے سے، اس پہ ٹائم ضائع کیے بغیر ہم اس کو جلدی حاصل کر لیں، کیونکہ یہ جو دوسرا طریقہ ہے اس سے بات جلدی سمجھ آتی ہے، اس سے آپ کو آپ کی آنکھوں سے پردہ ہٹتا ہے کہ یہ رول ہے، یہ طریقہ ہے، یہ قواعد ہیں کہ جن کی بدولت آپ اپنی آواز کو اگر ان رولز کے مطابق ڈھالیں گے تو ایک خوبصورت لحن، چاہے وہ عجم کا ہو، نہاوند کا ہو، کرد اعجاز کا ہو یا دیگر مقامات کا ہو، وہ نکل کے نکھر کے سامنے آتا ہے۔ جی جی، اب ہم پریکٹس کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارے پاس جو ٹائم رہ گیا ہے وہ اگر آپ میں سے جیسے زہرا باجی نے کہا کہ اگر آپ سنا دیں ایک دفعہ تو اس کے بعد پھر میں کوشش کروں گی، تو آپ بسم اللہ کریں۔ اگر کوئی اور سنانا چاہے تو وہ ہینڈ ریز کرے تاکہ ان کو بھی ہم لسٹ میں شامل کر سکیں سنانے والوں کی، یا کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی میں اس میں آپ کو جواب دے سکتا ہوں۔ جی سمیرا باجی۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام۔ سر پہلے تو یہ جو آپ نے وہ پہلا جو سور سکھایا ہے یعنی سیکھی جو بھی ساؤنڈ آپ نے بتائی ہے، جی ابھی تو فی الحال تو ہمیں تو بیسکلی پھر اسی کی پریکٹس کرنے کی ضرورت ہے نا، ہوں جی جی۔ تو وہ ذرا کائنڈلی ایک دفعہ ریپیٹ کریں، وہ جو آپ ہو والی جو ساؤنڈ تھی کون سی وہ والی؟ اب ہم اس کو کیسے سیکھیں نا یہ بتائیں۔ باجی وہ تو آپ کو پیانو جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ آپ کو انسٹال کرنا ہوگا، ٹھیک ہے، اچھا موبائل میں، ہاں۔ ٹھیک اس کے بعد پھر ٹھیک اس ہے کیونکہ وہ آپ کو پتہ جی ہو آپ نے کس طرح اس پر پریکٹس کرنی ہے تو تبھی وہ ممکن ہو سکے گا۔ جی جی ہاں، چونکہ مثال کے طور پہ آپ دیکھ رہے ہیں، اچھا باجی یہ دیکھیں نا، اب یہ جو آواز نکل رہی ہے، اب یہ تو آپ ہوں اپنے موبائل پہ جب پیانو انسٹال کریں گے تو آپ جب پریس کریں گے تو یہ آواز آپ کو سننے کو ملے گی۔ اب ٹھیک کیا جو آپ آواز نکال رہے ہیں اس کو سننے کے بعد کیا وہ بھی وہی آواز ہے جو یہ اس درجے کی ہے؟ کیونکہ ٹھیک ہر شخص کی پکنگ صلاحیت جو ہے نا وہ ڈفرینٹ ہے۔ بعض جو ہی جی جی جو بھی سنتے ہیں، جو ہی جو بھی سنتے ہیں وہ فوراً اسی انداز سے رپلائی کر دیتے ہیں، فوراً سنا دیتے ہیں۔ بعض ہوتے ہیں کہ ان کو تھوڑا سمجھنا پڑتا ہے سننے میں، ان کو تھوڑی سی جو ہے نا وہ ٹائم لگتا ہے کہ وہ غور کرتے ہیں کہ یار یہ میں صحیح آواز نکال رہا ہوں۔ یہ اصل ایشو یہ ہے، ٹھیک ہے۔ ٹھیک تقریباً 50-60% تو لوگ جو سنتے ہیں آواز وہ فوراً نکال لیتے ہیں۔ انسان کو اللہ پاک نے یہ صلاحیت دی ہے کہ وہ کسی بھی شے کو کاپی بڑی جلدی کرتا ہے۔ تو ہاں، جس کو مسئلہ ہو جس کو مسئلہ ہو وہ پھر اس کے ساتھ پھر یہ ہوگا کہ اس کو ایک اور اپلیکیشن انسٹال کرنا ہوگی، اور اس اپلیکیشن کا جی نام ہے ڈی اے ٹیونر۔ میں آپ کو یہ شو کرواتا ہوں، میں اپنے موبائل پہ جی، یہ آپ کو جو آپ آواز نکال کے اس کو سناتے ہیں اپنے موبائل میں، یہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ اس وقت کس درجے پہ کھڑے ہیں، صوتی ٹھیک درجات میں آپ اس وقت کس درجے پہ ہیں، یہ آپ کو بتاتا ہے، ٹھیک ہے۔ سر ڈی اے ٹیونر بتایا تھا یا پی اے بتایا تھا؟ ڈی اے ٹیونر، ڈی اے جی۔ اچھا، دوسرا آپ نے یہ جب ایس اور ڈی والا پریس کیا تھا تو اس کے بعد آپ نے ایک اور وہ بولا تھا، وہ کیا تھا فرسٹ ورڈ؟ کیا ایس وی دو بولا تھا، دو ایس اور رے ڈی جب فرسٹ کی پریس کی تھی تو آپ نے دو بولا تھا وہاں دو پہ، بولا تھا، دو، جی دو، اس کے بعد کیا تھا؟ دو رے می فا سول لا سی دو، رے می، جی۔ یہ میں آپ کو می لکھ کے کر بعد بھیج دیتا فا، ہوں، یہ میں آپ کو لکھ کر بھیج دیتا ہوں، ٹھیک دیکھیے گا۔ یہ جو سنے کا جی آواز وہ آپ کو اس کا بتائے گا۔ ٹھیک خیر میں تو ہینڈ فری لگا کے بیٹھا ہوں۔
जी जी सी दे रहे हैं, ऐसा ही है ऐसे ही जी। अब आप जब आवाज निकालेंगे तो आपकी आवाज को सुनकर इसको भी सी देना चाहिए। ठीक। ओ, लेकिन ओ, ओ, ठीक है, सी दे रहे हैं ना। तो ये सी वॉल्यूम बता रहा है, आवाज नहीं बता रहा। नहीं नहीं, मेरी अर्ज सुने। ये जो ये जी जो जो आवाज इसको पियानो को सुन के दे रहा था ना बाजी, जी जी ठीक है, जी जी। ये ये बता रहा था कि ये इस वक्त सी दर्जे पे है। अच्छा दर्जा दर्जा, सी, ठीक है। जो कि अरेबिक में उसको दो कहते हैं ठीक है। और इंग्लिश में उसका कीवर्ड सी है। सी। सी, डी, ई, एफ, जी, आगे ए, बी। ये मैं आपको सारे लिखकर बताता हूँ कि इंग्लिश में उनकी टर्म्स क्या हैं और उर्दू में क्या हैं। उर्दू में तो सारे गामा यूज होता है, और अरेबिक में क्या है। हम्म, अरेबिक और उर्दू का आपको ठीक। जहन में रखना होगा, ठीक है। ठीक अब है इसका मतलब है जी। कि ये जो आवाज़ सुन रहा है वो आप जो निकाल रहे हैं सेम सेम दर्जे से है, ठीक। ठीक है। तो ओ, ठीक है। अगर आपकी आवाज़ गलत हुई, इसकी आवाज़ सुन के तुमने सी दे दिया, आपकी आवाज़ में इसका मतलब है आपकी आवाज मैच नहीं कर रही। ये बताएगा आपको कि आपका जो दर्जा ठीक। आप जो प्रेस कर रहे हैं आपकी आवाज से मैच नहीं कर रहा, ठीक ठीक। है। ये तरीका कार है जी। एक उन लोगों के लिए कि जिनकी आवाज का पता ना चले कि वो दुरुस्त प्रेस कर रहे हैं और दुरुस्त आवाज दे रहे हैं कि नहीं, ठीक है। अब ये दोनों एप्लीकेशन एक मोबाइल पे यूज करनी हो हाँ, सकती एक हैं? मोबाइल पे तो जरा मुश्किल है। आप या तो दो रे मी दूसरे फा मोबाइल में कर याद कर लूँ? लें उसके बाद, या फिर दो ठीक मोबाइल है। सामने रख लें मतलब ये कि लैपटॉप में। पहले हम प्रैक्टिस करें, बाद में उसको ऑन करके वहां पे हम जी जी, फिर उसकी ऐसे प्रैक्टिस। कर लें, पहले दो रे मी फा की पूरी प्रैक्टिस कर लें, जी जी। उतार की और चढ़ाव के भी और उतार के भी। उसके बाद सही। फिर आप फिर जब दो से यहाँ पे शुरू अपना करें तो टेस्ट ले। एक दफा बटन प्रेस करके जहन में रखें कि ये दर्जा दो है। उसको फिर ठीक। यहाँ पे जब आप अप्लाई करेंगे ना, दो रे मी फा सी डी ई एफ, ठीक है, दो रे मी फा सोला ला सी दो, सी डी ई एफ जी ए बी सी, ठीक है, इस तरह होगी। ठीक। जी बिस्मिल्लाह करें फिर। जैसी कैसी भी है, जो कुछ सुना है, जो कुछ आपके पल्ले पड़ा है वो जरा पढ़ें ताकि इसकी वॉइस की, पियानो वाली। सूरह फातिहा की। सूरत फातिहा की। ये देखिए ना, ये मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, ये जो टेबल आपके सामने मैंने ओपन किया हुआ है ना बाजी, ये टेबल ऐसे ही है जैसे मैथ में ये जो पहाड़े आपको जैसे दो का, चार का, ये जो तीन का पहाड़े होते हैं मैथ में, जब ये आपको पुख्ता होंगे तो आप कोई भी सवाल हल कर सकते हैं, माइनस जमा और मल्टीपल। तो इसी तरह ये मौसीकी में ये जो 8 दराजात हैं इन पर आपको ग्रिप होगी, तो तब जाके आप मकामात या कोई भी धुन है उस पर काबू पा सकते हैं, उसको दुरुस्त तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं जी। ठीक। जी, और किसी बाजी का सवाल है? Ustaz, the first first one is do, right? या Do is it the normal speaking language? Do प्लीज रिपीट योर क्वेश्चन। do when we say do, is it the normal speaking language, that sound, या normal sound? Then we have to go up. Re should be upper than the normal speaking, right? ऑफ Like that. कोर्स, ऑफ कोर्स, बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है कि दो वो Oh, पहला स्टेप है, पहला दर्जा है, और उसके बाद वाला जो दर्जा है रे वो उससे थोड़ा सा हाई होगा, और मी वो रे से हाई होगा, ठीक है। ये आपको ज़हन में रखना है। जो हकीकत में जो कीज़ हैं इसकी बनती हैं इंग्लिश में, वो जो दो है वो सी है और रे वो डी है। वो मैं आपको अलग से भेज दूंगा ताकि आपके जहन में हो स्टेप्स के नाम भी और स्टेप्स की जो कीज़ हैं इंग्लिश में भी और अरेबिक में भी।
مقام اجم میں آپ کو پہلے 2 درجات فل ٹون کے لازماً لینے ہوتے ہیں اور تیسرا درجہ ہاف ٹون کا لینا ہوتا ہے، تب جا کے مقام اجم کی ساؤنڈ واضح ہوتی ہے۔ مقام نہاوند میں ٹھیک آپ کو پہلا درجہ فل ٹون کا لے کر دوسرا ہاف ٹون کا لینا ہے اور تیسرا پھر فل ٹون کا لینا ہے۔ اس سے یہ مقام اجم اور مقام نہاوند الگ الگ آواز دیتے ہیں۔ یہ مقام نہاوند کا ٹھیک ٹریک الگ ہو جاتا ہے، باقی جو ساؤنڈز یا باقی جو ہیں وہ سارے سیم ہیں، مگر یہ ابتدا میں ٹھیک تھوڑا چینج ہو جاتا ہے۔ اسی طرح مقام کرد ہے، اس میں پہلا سٹیپ ہاف ٹون کا لے کر اگلے 2 پھر فل ٹون کے لینے ہیں، ٹھیک ہے، جس سے وہ مقام اجم اور نہاوند سے جدا ہو جاتا ہے۔ یہ تھوڑا سا آپ کو سر میں آج میری پہلی کلاس تھی جی سر آج میری پہلی کلاس تھی تو میں پچھلی کلاسز کی کمی کو کیسے فلفل کر سکتی ہوں؟ کوئی بات نہیں، وہ ہم بار بار ریپیٹ کرتے جا رہے ہیں، ابھی چونکہ ٹائم بچا نہیں ہے اس وجہ سے میں انٹرٹین نہیں کر پا رہا آپ کا کویشچن، وہ کلاس کٹ جانی ہے، تو مجھے یاد کروائیے گا، آپ اپنے پاس لکھ لیں تاکہ میں اس کو دوبارہ آپ کے سوال کو جو انٹرٹین کروں، ٹھیک ہے جی جی۔ ابھی اجازت دیں، ٹائم ہمارے پاس ابھی خود بخود کال ڈراپ ہو جائے گی، تو انشاءاللہ جی اگلے سنڈے کو ملیں گے انشاءاللہ۔ کوئی سوال ہو آپ گروپ میں کر سکتی ہیں، کسی بھی وقت کر سکتی ہیں۔